بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبکا نستعین۔ ہم شروع کر رہے ہیں کتاب شرح عوامل کو، تو سب سے پہلے انہوں نے کتاب کا نام بیان کیا ہے اور اس کے بعد خطبہ، اور بتایا ہے کہ علم نحو میں لکھے گئے عوامل یا بیان کردہ عوامل 100 ہیں، اور ان کو تحریر کیا ہے شیخ فاضل عبد القاہر بن عبد الرحمن جرجانی نے۔ عوامل کل کتنے ہیں؟ 100۔ ان 100 عوامل کی تقسیم کی ہے کہ کچھ عوامل لفظی ہیں اور کچھ معنوی ہیں۔ جو عوامل لفظی ہیں ان کی آگے دو قسمیں ہیں، کچھ سماعی ہیں اور کچھ قیاسی ہیں، اور جو معنوی ہیں ان کی دو قسمیں ہیں۔ عوامل معنوی دو طرح کے ہیں، ایک مبتدا اور دوسرا خبر۔ عوامل لفظی جو ہیں دو قسموں پر مشتمل تھے، جن میں سے ایک قسم ہے سماعی اور دوسری قیاسی۔ سماعی عوامل کل 91 ہیں اور قیاسی عوامل کل 7 ہیں۔ 91 اور 7 98۔ معنوی جو ہیں وہ دو ہیں، مبتدا اور خبر۔ 98 کو جمع کریں دو میں تو کل 100 عوامل بنتے ہیں، جن کی ہم تفصیل یوں بیان کرتے ہیں کہ کتاب و شرح العوامل فی النحو، یعنی اصل میں کیا عبارت؟ ھذا کتاب و شرح العوامل فی النحو۔ یہ کتاب کون سی ہے؟ شرح عوامل ہے جو لکھی گئی ہے فی النحو، علم نحو میں۔ اس لیے کہ یہ ھذا مبتدا ہے اور کتاب اس کی خبر ہے، اور مبتدا بھی مرفوع ہوتا ہے اور خبر بھی مرفوع ہوتی ہے۔ ھذا کتاب و شرح کیوں کہا ہے؟ اس لیے کہ کتاب مضاف ہے اور شر مضاف الیہ ہے، اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے۔ العوامل، العوامل کیوں کہا ہے؟ اس لیے کہ کتاب مضاف ہے، شر مضاف الیہ بھی ہے اور پھر مضاف ہے۔ العوامل، عوامل مضاف الیہ ہے شر کا، تو مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے، اس لیے عوامل بھی مجرور پڑا ہے۔ ھذا کتاب و شرح العوامل فی النحو، یہ کتاب شرح عوامل ہے جو تدوین کی گئی ہے فی النحو، علم نحو میں۔ الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے مختص ہیں جو عالمین کا پروردگار ہے۔ والصلاۃ والسلام علی، درود و سلام ہو اوپر سیدنا، ہمارے سردار۔ سید اس لیے کہا ہے کیونکہ اس کے پہلے علی آ گیا ہے، اور علی جو ہے اسم پہ داخل ہوتا ہے اور اس کے آخر کو جر دے دیتا ہے۔ علی سیدنا، درود و سلام ہو ہمارے سردار پر۔ کون سردار ہے؟ محمدن، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، وآلہ اور آپ کی آل پر، اجمعین تمام، یعنی ساری آل پر۔ اما بعد، اما بعد کے بعد فرماتے ہیں کہ فَإِنَّ الْعَوَامِلَ فِي النَّحْوِ عَلَى مَا أَلَّفَهُ الشَّيْخُ الْفَاضِلُ عَبْدُ الْقَاهِرِ ابْنِ عَبْدُ الرَّحْمَنِ الْجُرْجَانِ مِئَةُ عَامِلٍ۔ اصل عبارت یوں ہے، فَإِنَّ الْعَوَامِلَ فِي النَّحْوِ مِئَةُ عَامِلٍ۔ فَإِنَّ الْعَوَامِلَ کیوں کہا ہے؟ اس لیے کہ فَإِنَّ حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے،
اور حروف مشبہ بالفعل کا عمل کیا ہے؟ اسم پر داخل ہوتے ہیں اور اسم کو نصب خبر کو رفع دیتے ہیں، جیسے ان زیدن قائمن۔ تو یہاں عواملا انا کا اسم ہے اور میں اتو عاملن انا کی خبر ہے۔ فان العوامل عوامل فی النحو جو نحو میں لکھے گئے ہیں، علامہ بنا بر اس کے، ما الفہ جس کو تالیف کیا ہے، جس کو تحریر کیا ہے، کس نے؟ الشیخ الفاضل، شیخ نے، جو فاضل شخصیت کے مالک ہیں، اور ان کا نام کیا ہے؟ عبد القاہر ابن عبد الرحمن، اور ان کا لقب ہے الجرجانی۔ مئت عامل، کل عوامل کتنے ہیں؟ 100 عامل ہیں۔ واہیا تن قاسمو، ہیا تن قاسمو الا قسمین، ہیا کا مرجع کیا ہے؟ مئت عامل، 100 عامل، یہ ضمیر ہے، اور ہر ضمیر کے لیے مرجع کا ہونا ضروری ہے، یعنی ہر ضمیر کے لیے ضروری ہے کہ ایک مرجع ہو جس کی طرف وہ ضمیر لوٹ رہی ہو۔ مئت عامل واہیا، اور یہ مئت عامل تن قاسمو تقسیم ہوتے ہیں الا قسمین، دو قسموں کی طرف۔ ہیا کے بعد تن قاسمو کیوں کہا ہے؟ مؤنث فعل استعمال کیا، کیونکہ مئت عامل 100 عامل بھی کیا ہے؟ مئ مؤنث ہے۔ واہیا تن قاسمو الا قسمین، یہ 100 عوامل جو ہیں یہ تقسیم ہوتے ہیں دو قسموں کی طرف، یعنی 100 عوامل کو تقسیم کیا ہے کتنی قسموں میں؟ دو، لفظیت و معنویت، کچھ لفظیہ ہیں اور کچھ عوامل معنوی ہیں۔ تو یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ لفظیت کیوں کہا ہے؟ لفظیت اس لیے کہا ہے کہ یہ خبر ہے مبتدا محذوف کی، اصل میں عبارت یوں ہے، بعضها لفظیت و بعضها معنویت، بعض مضاف اور ہا مضاف الیہ، مضاف اور مضاف الیہ مل کر مبتدا اور لفظیت اس کی خبر، مبتدا بھی مرفوع ہوتا ہے اور خبر بھی، جیسے زید قائم، زید مبتدا ہے اور قائم خبر ہے، زید بھی مرفوع ہے اور قائم بھی۔ تو یہاں اسی لیے کہا ہے لفظیت و معنویت، کچھ لفظیہ ہیں عوامل اور کچھ، دو قسمیں ہوگی، ایک لفظیہ اور ایک معنویہ۔ فل لفظیت منہا، ان عوامل میں سے جو لفظیہ ہیں، تن قاسمو الا قسمین، لفظیہ عوامل کی دو قسمیں ہیں، سماعیت و قیاسیت۔ یہاں پر بھی وہی ہے، بعضها سماعیت و بعضها قیاسیت، بعض سماعی ہیں یعنی جو عربوں سے سنے سنائے ہیں، اور وقیاسیت اور کچھ قیاسیہ ہیں۔ فالسماعیت منہا، بس ان عوامل میں سے سماعیہ جو ہیں وہ احد و تسعون عاملا، 91 عامل ہیں، احد یعنی ایک، تسعون 90، ایک اور 90 کتنے ہو گئے؟ 91 عاملا عامل ہیں، 91 عامل ہیں۔ ول قیاسیت منہا، اور ان میں سے جو قیاسیہ ہیں، منہا کا مرجع کون ہے؟ مئت عامل، ان 100 عاملوں میں سے جو قیاسیہ ہیں وہ کتنے ہیں؟ 7 عوامل، وہ کل 7 عوامل ہیں۔ عوامل کیوں کہا ہے؟ کیونکہ یہ غیر منصرف ہے، عوامل غیر منصرف ہے، اور غیر منصرف کا اعراب جر کی حالت میں جر فتح کے ساتھ ہوتا ہے، اسی لیے عوامل کا ہے۔ اور اس میں اسباب منع صرف میں سے کون سا سبب پایا جاتا ہے؟ جمع منتحل جمو، جمع منتحل جمو اسے کہتے ہیں کہ الف جمع کے بعد دو حرفوں، جس طرح مسجد مسجد سے مساجد، وہ بیان کی جاتا ہے۔ قیاسیہ عوامل جو ہیں وہ کل 7 ہیں،
वल मानवीयत मिनहा अदादान, और मानवीया आमिल कुल दो है, दो अदद है, अदादान, अदादान तस्निया है, अददुन व अददुन, अदादान जितने अदद हैं दो। फल जुमला तो मैं अतो आमिल, बस कुल आमिल कितने हो गए 100। वस्समाइयत मिनहा, और वो 91 अवामिल जो समाइया हैं, ततनव्वा उनको बयान किया है 9 में, अलाव सलाव सता अशरा नौ अन, कुल 13 9 में, अवामिल समाइया को 13 9 में बयान किया है। तो कल इंशाल्लाह पढ़ेंगे 9 अव्वल को जो हुरूफ़े 11 के बारे में है। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद वाले मुहम्मद।